نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق بارشوں کے باعث صوبہ سندھ میں 29,000 سے زائد دیہات متاثر ہوئے، 250 سے زائد افراد جاں بحق اور 53,00,000 سے زائد بے گھر ہو چکے ہیں۔ بارشوں اور اس کے نتیجے میں سیلاب سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ضلع بدین ہے، جہاں 6,000 دیہات کے 1,00,000 سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں۔ ادھر تو ابھی تک کوئی نہ نمائندہ آیا ہے، نہ کوئی ناظم آیا ہے، کوئی بات پوچھنے تک نہیں آیا۔ یہ کسی کو جا کے بولتے ہیں، بولا اپنی مدد آپ کرو، ہم کیا کریں؟ ہمارا مال گھر اس میں سارا پانی، گھروں کے اندر پانی کھڑا ہوا ہے، بال بچے ہمارے یہاں سے نکل کے بے در بدر ہو رہے ہیں، کہیں سوکھے دڑے کہیں جگہ پہ جا کے چھوڑ کے آئے ہیں۔ ایل بی او ڈی سے نالی کے اطراف ضلع بدین اور مٹھی کے ہزاروں دیہات سرے آب ہیں۔ ضلع بھر میں کوئی ایسا مقام نہیں بچا جہاں خیمے لگائے جا سکیں۔ ہزاروں متاثرین نے سڑک کے دونوں جانب پڑاؤ ڈال دیا ہے۔ سانگڑ میں حکومت کی جانب سے امداد نہ ملنے پر متاثرین نے شدید احتجاج کیا اور مدد کی اپیل کی۔ ہم بول رہے ہیں ہمارے کو راشن نہ ملا ہے، نہ کیا ملا ہے، پانی کا ادھر پانی چار فٹ بھرا ہوا ہے، ہم کیا کریں؟ عمر کوٹ کے امدادی کیمپوں میں بارش کے بعد وبائی امراض پھوٹ پڑے، آلودہ پانی پینے سے پیٹ اور جلد کے امراض پھیل رہے ہیں۔ ٹنڈو محمد خان میں شدید بارشوں کے باعث پانی کھڑا ہونے سے امدادی سرگرمیاں معطل ہیں اور 1600 دیہات مکمل طور پر سیراب ہیں۔ بیشتر علاقوں کا دوسرے علاقوں سے رابطہ منقطع ہے۔ نوشہر و فیروز بھی بارش سے شدید متاثر ہوا ہے۔ نشیبی علاقے اور درجنوں گوٹھ سیراب آ گئے ہیں اور مختلف حادثات میں 5 افراد جاں بحق ہوئے۔ ٹھٹا میں بارش کے بعد میرپور بھٹوروں میں متعدد دیہات سیراب آ گئے ہیں۔ پانی میں محصور افراد مکانات کی چھتوں پر پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ سیلاب سے متاثر سندھ کے مختلف اضلاع میں پاک فوج کی امدادی سرگرمیاں بھی جاری ہیں اور پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کی اشیاء بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔